अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी एंड यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप ये वीडियो आज रात 10 बजे या सवा 10 साढ़े 10 के अराउंड देख रहे हैं तो आप इस वक्त मेरा पब्लिक न्यूज़ पर टीवी प्रोग्राम भी देख सकते हैं, पावर शो विद मलिया हाशमी, जिसमें आज हमने इन्हीं इश्यूज़ पर डिस्कशन की है जिस पर आज मैं बात करने वाली हूँ। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो चीज़ ज़ोरों शोर से डिस्कस की जा रही है वो चेयरमैन सेनेट और डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन का रिजल्ट है, जिसको अपोजिशन जमातों ने कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला कर लिया है। अब यहाँ पे दो तरह की कानूनी आरा पाई जाती हैं। कुछ कानूनी माहिरीन का ये कहना है कि आप इस इलेक्शन रिजल्ट को चैलेंज नहीं कर सकते आर्टिकल 69 के तहत, जबकि वहीं पर कुछ कानूनी माहिरीन उसी आर्टिकल 69 का सहारा लेते हुए कहते हैं कि आप बिल्कुल इसको चैलेंज कर सकते हैं। तो अगर आप गौर से आर्टिकल 69 को पढ़ें तो उसमें प्रोसीजर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि प्रोसीजर की बुनियाद पर, यानी प्रोसीजर में अगर कोई गलती है, वो फॉलो नहीं किया गया सही से, तो उसकी बुनियाद पर आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते। यानी फ़र्ज़ किया कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर का फ़र्ज़ था कि उन्होंने इलेक्शन रिजल्ट अनाउंस करना है, जो उन्होंने किया भी शाह साहब ने, लेकिन अगर वो ना करते और उनकी जगह कोई और शख्स रिजल्ट अनाउंस कर देता तो ये एक प्रोसीजरल गलती होती। लेकिन बहरहाल ऑपोजिशन के जो हामी वकला हैं उनका कहना है कि हम अपना केस बिल्ड कर रहे हैं और हम जीतेंगे इस केस को। तो देखते हैं कि वो कैसे अपना केस बिल्ड करते हैं। लेकिन बहरहाल इसमें कोई शक व शुबा बाकी नहीं कि इनके जो 7 वोट मुस्तरद हुए हैं वो बिल्कुल एक सी गलती, अगर आप इसको इफ़ यूड लाइक टू कॉल इट वन, अगर आप इसको गलती कहना चाहें, एक ही वजह से मुस्तरद हुए और उसके बाद उस गलती का अजाला करते हुए पहले से भी ज्यादा लोगों ने 54 लोगों ने वोट दे दिया मिर्जा मोहम्मद आफरीदी साहब को डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट के लिए। सो इसमें कानूनी के साथ साथ सियासी बहस भी बहुत अहम है इसमें। उसके बाद मरियम साहिबा की जो बेल, नैब ने माशाल्लाह फिर एक दफ़ा एक ब्लंडर मारा है कि बजाय इसके कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं और एवनफील्ड अपार्टमेंट्स केस की बात करें कि जो उन्होंने वालिद साहब की तीमारदारी का कहकर जमानत ले रखी है, बजाय इसके कि आप उसको मंसूख करने की बात करें, आप लाहौर हाई कोर्ट वो पिटिशन लेकर चले गए जहां पर आपने उस केस का जिक्र भी नहीं किया, चौधरी शुगर मिल्स केस का। सो नैब की जो इनकॉम्पिटेंस है वो बार बार इन लोगों को बचाने में हेल्प करती है। सो मुझे तो अब शक होने लग गया है कि पता नहीं ये किसकी साइड पे है। आई एम नॉट श्योर हुज साइड दे आर ऑन। ये नैब पता नहीं किसके लिए खेल रही है। अगरचे इनको उसूलन तो पाकिस्तान की रियासत के इंटरेस्ट में काम करना चाहिए, खेलना तो इनका काम ही नहीं, लेकिन मुझे तो अब लगता है कि ये कोई पूरी गेम हो रही है कि जिसमें आप इतनी बुरी परफॉर्मेंस दें, नैब की मैं बात कर रही हूँ, कि इतना बुरा परफॉर्म करें कि कल को लोग इस कदर आपकी बुरी परफॉर्मेंस की वजह से, जाहिर है कि अदालत में आप मार खाएंगे और मुजरिम जीतते जाएंगे, तो फिर आप पाकिस्तान की अवाम को इतना मायूस कर देना चाहते हैं कि कल को कोई भी शख्स एहतसाब की बात ना करे। बहरहाल जी, कानूनी माहिरीन से पूछने वाली तो बहुत सी चीज़ें हैं। इसमें यह भी एक नुकता बहुत अहम है कि नैब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्यों रुजू नहीं किया, लाहौर हाई कोर्ट वो क्यों गए, जब उन्हें पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग केस है जो नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में नहीं हैं और इस वजह से उनकी अपील अभी तक ऑन होल्ड है। मरियम साहिबा तो हैं और अब माशाल्लाह नवाज शरीफ साहब बिल्कुल सेहतयाब हैं, अल्लाह ताला उनको सेहतमंद जिंदगी दें। तो अब तो वो एक्सक्यूज़ बाकी नहीं जिसकी प्ली लेकर उन्होंने अपनी ज़मानत के लिए अप्लाई किया था। सो बजाय इसके कि आप उस तरफ जाएं, आप लाहौर हाई कोर्ट की तरफ जाते हैं और फिर ये कि ये ऐसा नहीं है कि ये केस नहीं है, चौधरी शुगर मिल्स वाला केस बिल्कुल है मरियम साहिबा पे, लेकिन फिर आप उस केस की अच्छी तैयारी करके जाएं और जो पिटिशन आप दायर करें उसमें कम से कम उसका जिक्र तो कीजिए जो अपोजिशन फिर कहती है, और आप एक प्रोसीजरल ग्लिच की वजह से बैकफुट पे चले जाते हैं। अच्छा जी, इसके बाद नाज़रीन अब देखना ये है कि हमारी अदालतें अब किस किस्म का फैसला करती हैं। मुझे याद है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का जब केस था 2012 में, स्विस अथॉरिटीज़ को इन्होंने लिखना था, ख़त लिखना था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हिदायत जारी की थी कि $60 मिलियन का जो केस था जरदारी साहब का, कि एज पर सुप्रीम कोर्ट्स डायरेक्शंस यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान, ही वाज सपोज टू राइट अ लेटर टू स्विस अथॉरिटीज़ कि आप जरदारी साहब को प्रोसिक्यूट करना दोबारा से शुरू करें, उनकी प्रोसिक्यूशन रीस्टार्ट करें। लेकिन गिलानी साहब ने ऐसा करने से इनकार किया और उस वक्त जो उनके कानूनी साथी थे, एतजाज़ एहसन साहब भी और दीगर लोग जो उनको कानूनी नुक्ता नज़र से आगाह कर रहे थे और सपोर्ट कर रहे थे, दे वर ऑफ द व्यू कि नहीं,
یہ کیوں کریں, پریزیڈنٹ کو تو امیونٹی حاصل ہوتی ہے. وہ بڑا ان کا ایک لمبا چوڑا تھا, اور اس میں ان کا مین نقطہ یہ تھا کہ عدالتوں کو کیا ضرورت ہے سیاسی معاملات میں آنے کی, عدالت کو کیوں جوڈیشل معاملات میں آنا چاہیے, سیاسی معاملات میں جوڈیشل پہلو کیوں لے کر آنا چاہیے. تو اب دیکھتے ہیں کہ کل پیپلز پارٹی کا اس پر کیا موقف ہوگا, کیونکہ پہلے تو پیپلز پارٹی کا یہی موقف رہا ہے نا کہ عدالتوں کو سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. سو اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا صورتحال سامنے آتی ہے. اور یہ بھی ایک بڑا اہم نقطہ ہے کہ کیا مریم صاحبہ کی بیل ویلڈ ہے یا نہیں. کیا اب جب کہ ماشاءاللہ نواز شریف صاحب صحت یاب ہو چکے ہیں, تو اب کم از کم اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو انہوں نے بیل لے رکھی ہے, کیا اب وہ ویلڈ رہ چکی ہے یا نہیں. اچھا جی, اس کے بعد آج میں نے اپنے ٹاک شو میں فیاض الحسن چوہان سے بھی بات کی, جو کہ وزیر ہیں, صوبائی وزیر برائے جیل خانہ جات. ان سے میں نے سوال کیا کہ اگر آپ لوگ پکڑ نہیں سکتے ان کو, اور اگر آپ وہ بات کر رہے تھے کہ دیکھیں جی مریم صاحبہ تو برگرز بنا بنا کے آرڈر کرتی تھیں اور بنا بنا کے کھاتی تھیں سینڈوچز, یہ وہ, تو ان کی تو عیاشیاں تھیں. تو میں نے ان سے سوال کیا کہ بھائی یہ آپ لوگوں نے عیاشیاں کرنے دی نا, غریب آدمی کیوں نہیں کر پاتا. تو بیسیکلی اب آپ حکومت میں ہیں تو آپ کو شکوے نہیں کرنے, آپ نے ان شکوے شکایات کا سد باب کرنا ہے جو آپ اتنے سال سے کر رہے ہیں. اس لیے پاکستان کی عوام آپ کو حکومت میں لائیے, ٹھیک ہے, جہاں سے کوئی عدالت سے ریلیف لے کر آ جاتا ہے وہ پھر آپ کا ضمیر اللہ کے آگے تو مطمئن ہوگا نا کہ اللہ تعالیٰ میں نے اپنی پوری کوشش کی. لیکن آپ لوگ تو کم از کم اپنے طور پہ تھوڑا کریں نا. اور پھر یہ کہ آپ کے اپنے کوارٹرز میں جو لوگ غلط ہیں ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے. صرف یہ نہیں ہے کہ نواز شریف یا زرداری کا احتساب ضروری ہے, جو جو غلط ہے اس کا احتساب ضروری ہے. سو آپ دیکھیے گا کہ انہوں نے کیا کیا سوال جواب دیے. انہوں نے چارلی چیپلن کا جو ہے لقب دیا ہے جاوید لطیف صاحب کو کہ یہ چارلی چیپلن ہے اور نواز شریف صاحب کے. وہ خیر آپ سنیے گا, ابھی 10 بجے میرا پروگرام لگے گا پبلک نیوز پہ, تو آئی ایم شیور یہ جب تک ویڈیو آپ تک پہنچے گی تب تک لگا ہوا ہوگا. تو اگر پاکستان کے اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق رات 10 بجے آپ دیکھ رہے ہوئے یہ ویڈیو, تو پبلک نیوز ضرور ٹی وی پہ چیک کیجیے گا, یا اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں تو آپ انٹرنیٹ پہ چیک کر سکتے ہیں. اور میرا پروگرام ریپیٹ ہوتا ہے رات کو 2 بجے اور دوپہر 2 بجے اگلے دن, یعنی آج رات 2 بجے اور دوپہر کو 2 بجے آج کے دن ہی. اسی طرح سیٹرڈے سنڈے کو میں پروگرام کرتی ہوں, تو سنڈے رات کو 2 بجے اور دوپہر 2 بجے, اور منڈے رات 2 بجے اور دوپہر 2 بجے میرا شو ریپیٹ ہوتا ہے. کل ہم نے حسن نثار صاحب کا انٹرویو کیا تھا, تو اس میں انہوں نے بھی کافی کھری کھری باتیں کی تھیں. سو دیکھتے ہیں کہ آگے اب کیا صورتحال نکلتی ہے. اور کہنے کو تو بہت سی باتیں ہیں, لیکن میں اینڈ اس بات پہ کرنا چاہوں گی کہ اب عدالتوں کو بھی فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ پاکستان کی عوام کے انٹرسٹ میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر اس ملک کا مستقبل اب سیدھے راستے پر اس کی ڈائریکشن کا تعین کرتے ہوئے فیصلے کریں گے, یا پھر ماضی والی غلطیاں ہی دہرائی جائیں گی کہ جس میں طاقتور کے لیے قانون کچھ اور ہوا کرتا تھا اور کمزور بیچارے کو سارا. میں آج دیکھ رہی تھی کہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ جیل میں ایک 7 سال کا, پشاور میں 7ویں جماعت کا ایک معصوم طالب علم وہ جاں بحق ہو گیا. اور وہ جیل میں گیا کیوں تھا کہ اس کی کچھ دکانداروں سے بحث ہوگی, لڑائی ہوگی, تو مبینہ طور پر اس نے اسلحہ نکالا, جس پر انہوں نے اس کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا. تو بجائے اس کے کہ آپ اس بچے کو آرام سے سمجھائیں, آرام سے بات کریں, آپ نے تو اس پھول کو ہی کچل دیا. سو اب سننے میں آ رہا ہے کہ وہ پولیس کا جو وہاں پر عملہ تھا, ریلیونٹ عملہ, اس کو معطل کر دیا گیا ہے. لیکن صاحب بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ کے اس عملے کو معطل کرنے سے ان ماں باپ کو ان کا بیٹا واپس نہیں ملے گا. اور میں آج اس بات پہ بھی بہت حیران ہوں کہ نون لیگ کے ہمارے بہت ہی قابل دوست ہیں, بہت اچھے ہمارے بڑے قابل احترام بھائیوں کی طرح ہیں کچھ لوگ جو نون لیگ کے ترجمان ہیں, وہ اس بات پر نہیں کوئی افسوس کر رہے کہ مریم صاحبہ نے کیوں یا نواز شریف صاحب نے کیوں پاکستان کے قومی سلامتی اداروں پر حملے کیے ہیں. وہ اس بات پر دکھ منا رہے ہیں کہ ان کو نیب کیوں پوچھ رہی ہے. نیب کا تو کام فائنینشیل ارریگولیرٹیز, یعنی جو مالی گڑبڑ کی ہو, خرد کی ہو, اس پر نیب سوال کر سکتی ہے. نیب یہ کیوں پوچھ رہی ہے کہ قومی سلامتی اداروں پر حملے کر کے مریم اپنی ضمانت کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہیں؟ تو وہ کیوں نہ پوچھے. آپ لوگ تو یہ بھی شکوہ کرتے ہیں کہ انکوائری, انویسٹیگیشن اور جو آپ کا ریفرنس ہوتا ہے, یہ 3 سٹیجز ہوتی ہیں کسی بھی کیس کی. تو مریم کو تو انکوائری پہ اریسٹ کر لیا. بھائی بات سنیں, آپ کا چیئرمین نیب جو ہے اس کے پاس مکمل اختیار ہے کہ وہ آپ جو ملزم ہوتا ہے اس کو کسی بھی سٹیج پر گرفتار کر کے وہ انویسٹیگیٹ کر سکتا ہے. تو یہ باتیں ہمیں نہ سنائیں پلیز, اور قانون کی باتیں آپ لوگ تو کم از کم بالکل بھی مت کریں. خدا کا خوف کریں, غلط کو غلط کہیں.
جاوید چودھری صاحب نے جاوید لطیف صاحب نے جس طرح کی باتیں کی، ان پر جس طریقے سے آج فیاض الحسن چوہان کو آپ سنیے گا میرے پروگرام میں، جس طرح سے انہوں نے ان کو جواب دیا ہے، میرا خیال ہے کہ ہر پاکستانی کو اس بات پر ان کو جواب ضرور دینا چاہیے، جس طرح ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ حکومت کی جو غلط پالیسیز ہیں، جو غلط مووز ہیں، ان پر ضرور سوال کریں، اور جو اچھی چیزیں ہیں ان پر ضرور اپریشیٹ کریں۔ اسی طرح جو شخص پاکستان کے قومی سلامتی اداروں پر حملہ کرے اور گھٹیا زبان استعمال کرے، اس کو وہیں پر اس بیانیے کو کچل دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، کل آپ سے پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کھپے۔